जब पैतरा तो उसको बीच में से 2 टुकड़े करके नीचे को गिरा दिया। उसके बाद तीसरा आया, उसके बाद दूसरा आया, फिर तीसरा आया, आते रहे कटते रहे, आते रहे 7 लाशें 70 साल से ज्यादा उम्र की औरत ने गिरा दी। जब 7 लाशें तड़पी, कुफ्फार बोले भागो, हम मुसलमानों से मुकाबला नहीं कर सकते। कहा क्यों? कहा नहीं कर सकते इस वजह से कि जब 70 साल की उम्मे अम्मारा की तलवार में इतनी धार है तो फिर अली की तलवार का आलम क्या होगा? नारे तकबीर, दोनों हाथों को उठाकर नारे हैदरी, नारे हैदरी। बेटे बेटा बेटे बेटे बहुत आपका बेटे आपका नारा नहीं, आपकी जूती मेरे सर पर, मगर फिलहाल वक्त कम है तो मैं बड़ा पाबंद हूँ, इतना वक्त का पाबंद हूँ, जब मेरा वक्त आएगा मैं मर भी जाऊंगा। आपको बात कर रहा हूं, दिल लगा के बोले सुभान अल्लाह। हो जाए कि नहीं? सुभान अल्लाह। अब वो कुछ लोग जहन लोगों का बदल रहे हैं। हमने इतनी मुसलमान लड़कियों को डाइवर्ट कर दिया, उनका, मैं कहता हूं हमें तकलीफ है, दर्द है, अफसोस है, सारे मुसलमानों को अफसोस है। मगर एक दिन मैंने सोचा ये तकरीर करने से पहले कुछ गौर भी तो करो, क्या वो लड़कियां जिस पर ये आरएसएस वाले कूदते हैं हमने इतनी बदल दी, इतनी हमने ले आए इस्लाम, इतनी लड़कियों ने छोड़ा, क्या उनके पास इस्लाम था? वो लड़कियां जानती थी इस्लाम को, आवाज आई नहीं जानती थी। तुम तो कहते हो लाखों बदल ली, तुमसे एक भी नहीं बदल सकती। और अगर इसकी मिसाल देखनी है तो जाओ देखो उस फलस्तीन को जहां जान दे दी मगर ईमान नहीं दिया। ये कॉलेजों में नाचने वाली लड़कियां, किसी बेगैरत बाप की बेगैरत लड़की चली गई, किसी बेशरम मां की बेशरम बेटी चली गई जिसने तरबियत नहीं की। और फलस्तीन 10,000 बच्चे शहीद हुए जिनकी उम्र 10 साल से कम है। हाँ, और कोई ह्यूमन राइट्स वाला कोई बात नहीं करेगी। तंजीम, पूरी दुनिया के वो इदारे जो कहते हैं हम अमन के इदारे हैं, उन्होंने क्यों नहीं कहा? इतने जानवर भी अगर कई मर गए होते ना तो लोगों ने सड़कों पे आगे होते। मगर हुजूर के उम्मतियों का किसको दर्द है? वो तो पहले जमाने थे भाई, हम देखते थे अपने बचपन में, जब सद्दाम की खबरें आती थी लोग चौपालों पे रेडियो पे सुन सुन के रोते थे। पूछा क्यों, सद्दाम के लिए क्यों रो रहे हो? कहने लगे साहब वो भी तो कलमा वही पढ़ता है जो हम कलमा पढ़ते हैं। मैंने कहा वो दूसरा दौर था जब मुसलमानों को गम था, वो दमाना वो था यार। उस फलस्तीन पे हमारा क्या ताल्लुक फिलिस्तीनियों से? उन्होंने जाने दे दी, मस्जिद अक्सा ना छोड़ी, और हम अपने मोहल्ले की मस्जिदें छोड़े हुए हैं। हमारा उनसे क्या ताल्लुक है? हम मस्जिदों में नहीं गए। और यार जरा गौर तो करो, मगर मेरी बहनें सुन ले, मेरी बेटियां सुन ले, ये जो फिटिंग का लिबास पहनती है सुन ले, ये मेरी बेटियां सुन ले, जिन्होंने आधा, ये जो बाजारों में घूम रही हैं नौजवान लड़कों के साथ मोबाइलों पे बात कर रही हैं, ये जो इस पूरे जलसों में बैठी आई हैं, इन सबको सुनाओ जा करके, बताओ ये कोई मजाक की जगह नहीं है, हुजूर की जलसा है। मेरी बहन तेरी जिंदगी यहाँ बर्बाद हो जाएगी। यहाँ इंसान नहीं आए हैं, न जाने कितने अल्लाह के फरिश्ते मौजूद हैं। इन्हें बाजार बना देना। यहाँ पर लड़कियां और लड़कों का ये जो माज़अल्लाह ये जो मामला मैंने देखा अपनी आंखों से, मैं इस वजह से कह रहा हूं कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह कहता वही हूं जो मुझे लगता है कहना चाहिए। तो ये मैं कह के जा रहा हूं, इन जलसों का अदब करो, इनका एहतराम करो। या तो सीरत रसूल का जलसा ना कहो, और अगर जलसा कहो तो इसका एहतराम करो। मेरी बहनें बेपर्दा आने वाली, मेरी बेटियां बेपर्दा आने वाली, फिटिंग का लिबास पहन के इन जलसों में घूमने वाली को बता रहा हूं, मैं अल्हम्दुलिल्लाह सैयद हूं। मगर फिर भी कहता हूं, अगर फलस्तीन की लड़की का मुझे जूता मिल जाए जिसने ये स्टेटमेंट दिया, तो उसका जूता अपने कफन में रख के सो जाऊंगा। कहूंगा जब मैं मरूं तो मेरे सीने पर इस लड़की का जूता रख दो। किसका? जिसने ये कहा है हम रात को सोते हैं तो फिर क्या करती हो? का बुर्का ओढ़ के सोते हैं पूरे पर्दे में। का रात को सोते वक्त तो कोई पर्दे में नहीं सोता, तुम बुर्के में सोती क्यों हो? कहने लगी इस वजह से जब बम आते हैं तो पूरा जगह मलबे में तब्दील हो जाती है, लाशें निकाली जाती हैं। हम ये सोच रही हैं कि जब सुबह को हमारी लाशें निकलें, जब हमारे घर मलबे में तब्दील हो, और जब हमारी लाशें निकलें तो हमारे जिस्मों पे पर्दा होना चाहिए, बेपर्दा नहीं होना चाहिए। वरना कयामत के दिन नबी की बेटी को क्या मुंह दिखाएंगे? जिनके बच्चों की लाशें उठ गई उनके ईमान का
حال یہ ہے جنہوں نے اپنے بھائیوں کے جنازے اٹھتے دیکھ لیے، ہماری ان سے کیا نسبت ہے؟ اللہ اکبر. بس یہ ساری باتیں کر کے آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں میرے دوستو، اللہ کے رسول فرمانے فاطمہ میری بیٹی چاند دیکھ لیا؟ ابا نہیں دیکھا. فاطمہ سب نے چاند دیکھا، میری بٹیا نے کیوں نہیں دیکھا؟ ابا جس چاند پہ غیر محرم کی نظر پڑی ہے اس چاند کو آپ کی بیٹی فاطمہ نہیں دیکھنا چاہتی. بریلی سے میرا امام بولا جس کا آنچل نہ دیکھا مہو مہر نے اس ردائے نزاہت پہ لگ. آخری بات، ابھی 5 منٹ ہے، آخری بات کر کے بات ختم کرتا ہوں. توبہ کر لو میری بیٹیوں، میری بہنوں، پردہ نہ بے پردگی کرنا سخت حرام ہے. حضور نے فرمایا کہ جہنم میں نے عورتیں دیکھی جو بے پردہ کرتی تھی، بے پردہ رہتی تھی، پردہ نہیں کرتی تھی. اپنے دوستوں میرے اللہ سے توبہ کر لو اور کہو میرے مالک مجھے معاف کر دے. ایک آنسو بہا لو، رو لیا کرو اس کے سامنے. آپ کو تکلیف ہے نا کہ ابھی بہت بڑا حادثہ ہوا ہے ہندوستان میں، تو تکلیف کہاں نکالو گے؟ مسجدوں میں جاؤ نا اور کہو اے اللہ اب ہم مسجدیں نہیں چھوڑیں گے، ہماری مسجد چھن گئی اب نہیں چھوڑیں گے مالک، ہم محلے کی مسجدیں آباد کریں گے مالک، ہم کو معاف کر دے میرے رب. اپنے رب سے توبہ کر لو. توجہ کرنا میری بیٹیوں میری بہنوں، اور آپ بھی توجہ کرنا، میری بات پہ آخری حدیث پر دھیان دینا. حضور ایک دن اپنی بیٹی کے گھر گئے، آواز دی فاطمہ اندر آ سکتا ہوں؟ جی ابا اکیلے ہیں تو آ جائیں. میرے ساتھ عمران آئے ہیں. کہا انہیں نہ لائیں. کیوں نہ لاؤں فاطمہ؟ ان کو نہ لائیں ابا. حضور نے کئی بار پوچھا تو آواز آئی ابا آپ کی بیٹی کے پاس اتنے کپڑے نہیں ہیں، وہ کسی دوسرے مرد سے پردہ. ایک جوڑی کپڑے میں پیمد بڑے لگے ہوئے. حضور اندر گئے، چادر دی اپنی بیٹی کو، چہرہ بالکل پیلا تھا. میری فاطمہ کیا ہو گیا؟ میری بیٹی کیا ہو گیا؟ اللہ کا شکر ہے ابا. وہ میری بٹیا بتانا. حضور نے 1-2 بار پوچھا تو بیٹی پھوٹ کے بولی ابا 5 دن سے کچھ نہیں کھایا، پیٹ سے ایک پتھر بندھا ہوا ہے. فرمایا فاطمہ دنیا آل محمد کے لیے نہیں ہے، نہ غلام محمد کے، نہ مومنین کے لیے ہے. اے میری بیٹی اگر تو نے 5 دن سے کچھ نہیں کھایا تو تیرے باپ نے 9 دن سے کچھ نہیں کھایا. میرے 2 پتھر بندھے ہوئے ہیں، مگر وہ سیدہ، وہ طیبہ، وہ طاہرہ، وہ عابدہ، وہ زاہدہ، وہ کنویں سے پانی لے کے آ رہی ہے تو قرآن پڑھ رہی ہیں، وہ چکی چلا رہی ہے تو قرآن پڑھ رہی ہے، وہ بھوکی ہے پیاسی ہے قرآن پڑھ رہی ہیں. انہیں حسین پال کے دینا ہے زمانے کو، تم نے بھی تو پال کے دینے تھے بچے. میری بیٹیوں میری بہنوں یہ عمریں کم ہو جائیں گی، یہ جوانیاں ختم ہو جائیں گی. اپنے رب سے توبہ کرو. کیسی اندھیری قبریں تمہارا انتظار کر رہی ہیں. ایک بات اور بتاؤں اپنی بیٹیوں کو اور آپ کو بھی ہاتھ جوڑ رہا ہوں، اگر تم چاہو میری بیٹیوں تو میں تو آپ کا نوکر ہوں. آج سے پردے میں رہنا شروع کر دو، آج سے مصلے بچھا لو، آج سے قرآن پڑھنا شروع کر دو. میری آخری بات یہی ہے. آپ کو بتاؤں اما عائشہ کہتی حضور کے پیٹ پہ پتھر بنتے تھے نا تو دعا کیا کرتے تھے؟ کبھی اپنے لیے دعا نہیں کرتے تھے، دونوں ہاتھ اٹھاتے تھے، حضور پیٹ پہ پتھر بندے ہوئے ہیں اور دعا کیا کر رہے ہیں؟ یا اللہ میری امت کبھی بھوکی نہ مرے، میری امت کبھی بھوکی نہ مرے. جو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو نہ بھولا ہم غریبوں کو رضا یاد، اس کی اپنی عادت کیجئے. یاد رکھو میرے دوستو اپنے نبی سے پیار کرو. دنیا میں 2 ہستیاں ایسی ہیں جن کا حق نہیں ادا ہو سکتا، ایک اللہ ایک اس کا رسول. اپنے نبی سے محبت کرو، اس کے رسول سے محبت کرو. بس یہ الحمدللہ 2 منٹ ہیں ابھی پہ. دونوں ہاتھ اٹھا کے بولو انشاءاللہ حضور کے نام پہ کون کون گردن کٹا دے گا؟ دونوں ہاتھ اٹھا کے بتاؤ. نیچے ہاتھ کر لو. جو گردن کٹا سکتا ہے کچھ بھی کر سکتا ہے، کچھ بھی کر سکتا ہے نا. ایک دوسرے کی طرف نہ دیکھنا، مسکرانا نہیں. ہو میرے پاس وقت سے 2 ہی منٹ ہے. کتنے نوجوان ایسے ہیں جو اٹھیں گے فیس بک پہ جہاد کرنا بند کرو، انسٹاگرام پہ بند کرو، افسوس کرنا بند کرو. کتنے نوجوان ایسے ہیں جو آج اسلام کے لیے اور میرے نبی کے لیے وعدہ کریں گے. کون کون گردن کٹا سکتا ہے؟ پہلے ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون کٹا سکتا ہے. اب ہاتھ نیچے کرو. جو گردن کٹا سکتا ہے کچھ بھی کر سکتا ہے. تم میں کتنے لوگ ایسے ہیں جو گردن بھی کٹا دیں گے اور آج سے پوری داڑھی بھی دکھا دیں گے؟ اس محفل میں کھڑے ہو جائیں. جو نوجوان آج سے داڑھی رکھائیں وہ کھڑے ہو جائیں اس محفل میں. جو پوری داڑھی رکھائیں جذبات کے ساتھ کھڑے ہوں. گھما دو ان کی طرف. اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. جو آج سے پوری داڑھی رکھائیں، نہ کٹائیں نہ مڈائیں، وہ اس محفل میں کھڑے ہو کے کہیں ہم آج بھی کل بھی نبی پر قربان تھے، آج بھی قربان ہیں.
سنت رسول کون رکھائے گا؟ ہاتھ اوپر اٹھا دیں. داڑھی رکھانے والے